إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الحجرات کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں سارے انسانوں سے مخاطب ہو کے فرمایا، یا ایوہ الناس، اے لوگو، انا خلقناکم من ذکر و انثى، ہم نے تم سب کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا ہے. وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا، اور تم سب کو مختلف کنبوں اور قبیلوں میں بانٹا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو. انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اور جان رکھو، یاد رکھو کہ اللہ کے پاس تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہے. ان اللہ علیم خبیر، یقیناً اللہ باخبر اور سب کو جاننے والا ہے. حضرات، اس آیت میں بتایا گیا کہ ہم سب ایک ماں باپ کی اولاد ہیں. ایک ماں باپ کی اولاد کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف قبیلوں میں بانٹا، مختلف کنبوں میں بانٹا، تاکہ ہماری ایک پہچان اور ایک شناخت بن سکے ان قبیلوں کے ذریعے اور ان کنبوں کے ذریعے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس یہ قبیلے، یہ نسب، یہ خاندان، یہ کنبے، یہ باعث عز و شرف نہیں ہیں. اللہ رب العزت کے پاس عز و شرف کا کوئی معیار اگر ہے تو وہ اس کا ڈر اور اس کا تقویٰ ہے کہ اونچے قبیلے کا کوئی فرد ہو اور تقویٰ نہ ہو تو اللہ کے پاس اس کی کوئی حیثیت نہیں، اور یہ گمنام قبیلے کا غریب فرد ہو اور اس کے دل میں تقویٰ ہو، اللہ رب العزت کے پاس اس کا مقام اور مرتبہ بہت بلند ہے. تو کہا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ رب العالمین کے پاس تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جس کے دل میں اللہ کا ڈر جتنا زیادہ ہو. ان اللہ علیم خبیر، یقیناً اللہ سب کو جاننے والا اور باخبر ہے. حضرات، رمضان کے روزوں کا حاصل تقویٰ ہے، رمضان کے روزوں کا سبق تقویٰ ہے. اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ آج کے خطبے میں آپ کے سامنے تقوی کے حوالے سے میں گفتگو کروں. تقوی کا لفظ ہم بہت سنتے ہیں، متقی کی اصطلاح ہم بہت سنتے اور کہتے ہیں، اور تقوی کے لفظی معنی اردو زبان میں عام طور پر اس کا ترجمہ پرہیزگاری سے کیا جاتا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے تقوی کا تعارف اور تقوی کا انٹروڈکشن کراتے ہوئے کہا کہ اَن يطاع فلا يعصى وَأَن يذكر فلا ينسى وَأَن يشكر فلا يكفر، کہ تقوی تین باتوں سے مکمل ہوتا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ انسان اللہ کی اطاعت کرے، نافرمانی نہ کرے. دوسرا یہ ہے ہمیشہ اللہ کو یاد رکھے، کبھی نہ بھلائے. تیسرا یہ ہے کہ ہمیشہ اللہ کی شکر گزاری کرتا رہے اور کبھی ناشکری نہ کرے. کہا یہ تین صفات جس بندے کے پاس جمع ہو گئیں وہ متقی ہے، اور یہ تین صفات تقوی کی سب سے بڑی پہچان ہیں. یہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا نقطہ نظر تقوی کے سلسلے میں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے عبی بن کعب سے ایک مرتبہ پوچھا کہ عبی، تقوی کسے کہتے ہیں؟
پوچھنے کا مطلب یہ نہیں کہ حضرت عمر کو نہیں معلوم کہ تقویٰ کسے کہتے ہیں. حضرت عمر عبی بن کعب سے اس لیے پوچھ رہے ہیں کہ عبی بن کعب ایک ذی علم شخصیت, ذی علم صحابی تھے, گرچہ حضرت عمر کا علم ان سے زیادہ تھا, پھر بھی علم والے کی پہچان ہوتی ہے کہ علم والے کے سامنے کوئی دوسرا علم والا آتا ہے تو وہ اس سے استفادہ کرنے کی کوشش کرتا ہے, یہ نہیں کہ سب کچھ میں ہوں اور میرے پاس سب کچھ مجھے معلوم ہے. حضرت عمر نے کہا عبی بن کعب سے, عبی بتاؤ تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ حضرت عمر نے تقوی کا کانسیپٹ بہت ہی آسان انداز میں سمجھایا کہ امیر المومنین ذرا بتائیے, کبھی کسی ایسے راستے سے گزرنا پڑے آپ کو جہاں ہر طرف راستے میں کانٹے دار جھاڑیاں ہوں, کانٹے ہی کانٹے, کیسے گزریں گے ایسے راستے سے؟ راستے میں کانٹے, دائیں کانٹے, بائیں کانٹے, کیسے گزریں گے؟ کہا حضرت عمر نے کہا, اگر راستہ پورا کانٹوں سے بھرا ہے بڑے احتیاط سے گزرنا پڑے گا, ایک ایک قدم پھونک پھونک کے رکھنا پڑے گا. حضرت عبی بن کعب نے کہا کہ بس اسی احتیاط کے ساتھ زندگی گزارنے کا نام تقویٰ ہے. زندگی کا سفر چیلنجز سے بھرا ہوا ہے, ابلیس قدم قدم پہ جال بچھائے ہوئے ہیں, ایک ایک قدم پھونک پھونک کے رکھنا, کیا حلال ہے کیا حرام ہے, کیا جائز ہے کیا ناجائز ہے, ایک ایک لفظ تول تول کر بولنا, کیا بولنا درست ہے اور کیا بولنا غلط ہے, اسی احتیاط کے ساتھ زندگی گزارنے کا نام تقویٰ ہے. عبی بن کعب رضی اللہ عنہ نے تقویٰ کا یہ تعارف حضرت عمر سے کرایا. قرآن مجید جب ہم پڑھتے ہیں تو قرآن مجید میں تقویٰ اپنے مختلف مشتقات کے ساتھ, تقویٰ, متقین, اتقو, فتقو, تقریباً 250 سے زائد مرتبے آیا ہے. 250 سے زائد مرتبے تقویٰ کا لفظ قرآن مجید میں آیا ہے, اور اللہ رب العزت نے کئی پہلوؤں سے اس کی اہمیت اور اس کی فضیلت کو اجاگر کیا ہے. چنانچہ قرآن کہتا ہے کہ زندگی کے اس سفر میں, زندگی کے اس سفر میں سب سے بہترین زاد سفر اگر کوئی ہے, سب سے بہترین توشہ اگر کوئی ہے تو وہ تقویٰ ہے. اللہ نے کہا وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى, زاد سفر لے لو, فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى, اور سب سے بہترین زاد سفر, سب سے بہترین توشہ تقویٰ ہے. جس مسافر کے پاس سفر طویل ہو اور توشہ نہ ہو, زاد سفر نہ ہو, وہ مسافر منزل پہ کب پہنچے گا؟ ہمارے سامنے بڑا طویل سفر ہے, جنت کی منزل تک پہنچنے کا چیلنج ہے ہمارے سامنے. زندگی کے اس سفر میں وہی شخص کامیابی کے ساتھ منزل تک پہنچے گا اور وہی شخص رفتار کے ساتھ مستقبل کے سن قدم بڑھائے گا جس کے پاس کے تقوی کا توشہ ہو, تقوی کا زیادہ سفر ہو. یہ اگر نہ ہو تو پھر زندگی کا یہ سفر بے معنی ہے, بیکار ہے, بے مقصد ہے, اور ایسا مسافر ہمت ہار کے تھک جائے گا, بیٹھ جائے گا, اور منزل پہ کبھی وہ جنت الفردوس کی پہنچ نہیں پائے گا کہ زندگی کے اس سفر میں جس کے پاس تقوی کا توشہ نہ ہو. حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ ایک قبرستان گئے, جا کے قبر والوں سے مخاطب ہوئے. وہ جانتے ہیں کہ یہ سنتے نہیں ہیں, جانتے ہیں وہ ان کا عقیدہ ہے, لیکن نصیحت کرنے کا انداز, زندہ لوگوں کو نصیحت کرنے کا انداز. قبرستان جا کے حضرت علی نے کہا, اے قبر والو بتاؤ کیا خبر ہے تمہارے پاس, کیا خبر ہے تمہارے پاس, اور ہمارے پاس تمہارے لیے یہ خبر ہے تمہارے بعد تمہارا سارا مال تقسیم ہو چکا, تمہارے بعد تمہارے گھر میں کوئی اور رہنے لگا, تمہارے بعد تمہاری بیویاں کسی اور سے شادی کرا دی گئی, نکاح کرا دی گئی, بتاؤ تمہارے پاس کیا خبر ہے؟ یہ کہہ کے حضرت علی زارو قطار رونے لگے, پھر کہنے لگے اللہ کی قسم اگر ان کے اندر سننے کی سکت ہوتی اور جواب دینے کی صلاحیت ہوتی تو یہ جواب دیتے کہ انا وجدنا خیر الزاد التقوی, کہ ہم نے زندگی کے اس سفر کا سب سے بہترین توشہ تقوی کو پایا ہے. کہا کہ اگر یہ سنتے ہوتے, جواب دینے کی سکت ہوتی, آج ان کا یہ جواب ہوتا کہ ان خیر ازداد التقوی, سب سے بہترین توشہ ہم نے اس زندگی کے سفر میں تقوی کو پایا ہے.
اس طرح حضرات زندگی کا یہ سفر ہے اور زیادہ سفر ہمارے لیے تقویٰ ہے. جس مسافر کے پاس یہ توشہ جتنا زیادہ ہوگا, یہ زیادہ سفر جتنا زیادہ ہوگا, اس کے لیے زندگی کا سفر اتنا آسان ہوگا اور جنت الفردوس کی منزل پہ پہنچنا بھی اس کے لیے اسی قدر آسان ہوگا. حضرات تقویٰ یہ اللہ کی وصیت ہے, ایک ہے نصیحت اور ایک ہے وصیت. وصیت میں آخری درجے کے معنی ہیں, اسی لیے مرنے والا مرنے سے پہلے جو بات کرتا ہے شریعت نے اسے وصیت کا لفظ وصیت کی اصطلاح دی ہے, کیونکہ اس کا لفظ لفظ توجہ سے سنا جاتا ہے اور اس کو پورا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. قرآن کہتا ہے کہ تقویٰ یہ اللہ کی وصیت ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے. اللہ کی وصیت پچھلی امتوں کو بھی اور اس امت کو بھی, اللہ رب العالمین کی وصیت ہے. چنانچہ سورہ نساء میں اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ, ہم نے تم سے پہلے گزری امتوں کو بھی وصیت تھی اور تم کو بھی اے امت محمدیہ اسی بات کی وصیت کرتے ہیں, اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرو, اللہ کا تقویٰ اپناؤ زندگی میں. یہ اللہ کی وصیت ہوئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت بھی تقوی کی ہے. حضرت ارباز بن ساریہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی فصیح و بلیغ نصیحت ارشاد فرمائی وَعَذَنَا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مُعِذَةً بَلِيغَةً ذَرَفَتْ مِنْهَا الْعُيُونَ وَوَجِلَتْ مِنْهَا الْقُلُوبِ فَقُلْنَا يَا رَسُولَ اللَّهِ كَأَنَّهَا مُوْعِذَةُ مُوَدِّعٍ فَأَوْصِنَا. کہا کہ ایک مرتبہ پیارے نبی نے بڑی درد مندانہ گفتگو کی, ایسی گفتگو کے سننے والے سب رو پڑے اور ہم سب سننے والوں کے دل کانپ اٹھے. ہم میں سے ایک صحابی نے کہا اے اللہ کے نبی, آج کا انداز نصیحت کچھ الگ ہی ہے, آج کا انداز نصیحت کچھ جدا ہی ہے, لگتا ہے دنیا سے بہت جلد آپ جانے والے ہیں. اے اللہ کے نبی ہمیں کوئی وصیت کر جائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی کی درخواست وصیت پر سب سے پہلی جو بات کہی آپ نے کہا اوصیکم بتقوی اللہ, اوصیکم بتقوی اللہ, میں تم سب کو اللہ سے ڈرنے کی وصیت کرتا ہوں, اللہ سے اللہ کا تقوی اختیار کرنے کی وصیت کرتا ہوں. یہ ہمارے نبی کی وصیت ہے. ماں باپ جو وصیت کر جاتے ہیں کتنا لحاظ رکھتے ہیں ہم, لفظ لفظ پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں ہم. یہ ماں باپ سے زیادہ اہمیت رکھنے والی شخصیت ہمارے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اوصیکم بتقوی اللہ, میری نصیحت تمہارے لیے وصیت تقوی کی ہے. حضرات اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے متقی انسان کو اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ عز و شرف والا قرار دیا. جب آپ سے پوچھا گیا من اکرم الناس, من اکرم الناس, اللہ کے نبی اللہ کے پاس سب سے زیادہ مقام اور مرتبہ رکھنے والا بندہ کون ہے؟ آپ نے کہا اتقاہم, اتقاہم, جس کے دل میں جتنا زیادہ تقویٰ ہو اللہ کے نزدیک وہ اسی قدر عز و شرف رکھنے والا بندہ ہے. دنیا میں ہم نے عز و شرف کے بہت سارے معیار بنا لیے. ہمارے نزدیک مال معیار عز و شرف ہے, ہمارے نزدیک دولت یہ عز و شرف کی پہچان ہے, ہمارے نزدیک خاندان, برادری, عہدہ, منصب, یاد رکھو یہ سارے جھوٹے معیار ہیں, یہ سارے جھوٹے معیار ہیں. عز و شرف کا سچا معیار اگر کوئی ہے, عز و شرف کی سچی پہچان اگر کوئی چیز ہے تو وہ تقویٰ ہے. سچی عزت متقی کو ملے گی اور عز و شرف کا سچا معیار تقویٰ ہے. جس کے دل میں اللہ کا جتنا زیادہ ڈر اور تقویٰ ہو وہ اللہ کے نزدیک اسی قدر عز و شرف والا بندہ ہے. تقویٰ کے بغیر آپ عز و شرف کا خواب بھی نہیں دیکھ سکتے مومنانہ نقطہ نظر سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے متقیوں کی خاص نسبت ہے. ہم میں سے ہر کوئی چاہتا ضرور ہے, ہر کوئی چاہتا ہوگا اللہ کے نبی سے قربت, اللہ کے نبی کی صحبت جنت الفردوس میں, آخرت میں. پیارے نبی نے فرمایا ان اول الناس بی المتقون من کانوا وحیث کانوا. آپ فرماتے ہیں مجھ سے میری امت میں سب سے زیادہ نسبت رکھنے والے اور مجھ سے قربت کا حق رکھنے والے میرے متقی امتی ہیں. جن کے دل میں جتنا زیادہ اللہ کا ڈر ہو, خوف ہو, تقویٰ ہو, کہا وہ مجھ سے اتنے ہی قریب ہوں گے. من کانو وحیث کانو, وہ جو بھی ہو جہاں بھی رہنے والے ہو, افریقہ کا کالا حبشی کیوں نہ ہو, افریقہ کا کالا حبشی کیوں نہ ہو,
کوئی غریب ہو، کوئی نادار ہو، کوئی گمنام خاندان سے تعلق رکھنے والا کیوں نہ ہو، پیارے نبی فرماتے ہیں جس کے دل میں تقوی جتنا زیادہ ہے اور جس کا دل تقوی سے معمور ہے کل روز قیامت جنت الفردوس میں وہ مجھ سے اسی قدر قریب ہوگا اور میری نسبت اور میرے مجھ سے رشتے کا دعویٰ کرنے کا سب سے زیادہ حق ایسے ہی بندے کو. حضرات اس زندگی میں تقوی کا بڑا کردار ہے. تقوی صرف ایسا نہیں کہ آخرت کی نعمتیں ہمیں دلاتا ہے. آپ جو متقی بندہ ہوتا ہے، جو تقوی کے ساتھ زندگی گزارتا ہے، اللہ رب العزت تقوی کی برکتیں اسے اسی زندگی میں دکھاتا ہے. زندگی کی مشکلات کا حل تقوی ہے، زندگی کے مسائل کا حل تقوی ہے، زندگی کی بیماریوں کے شفا تقوی ہے، زندگی کی دشواریوں سے نکلنے کا راستہ تقوی ہے. اگر زندگی کے اس سفر میں آپ تقوی کا دامن مضبوطی سے تھامیں گے کبھی آپ ہمت نہیں ہاریں گے اور کبھی آپ شکست نہیں کھائیں گے. قرآن مجید نے دشمنوں کی سازشوں، مکاریوں، منصوبہ بندیوں کا ذکر کرنے کے بعد کہا تمہارا مخالف یہ سب کچھ سوچ رہا ہے تمہیں نقصان پہنچانے کے لیے. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَزُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. دو چیزیں اگر تمہارے پاس رہیں گی نا، دو صفات اگر تمہارے پاس رہیں گی نا، تمہارا مخالف تمہارا کچھ بگاڑ نہیں سکتا ہے. کہا کیا ہیں یہ دو چیزیں؟ ایک ہے صبر اور ایک ہے تقوی. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، اگر تم صبر کرو گے تقوی اپناؤ گے، لا یضرکم کیدہم شیئا، ان کی مکاریاں تمہارا کچھ بگاڑ نہیں سکیں گی. اس طرح زندگی کے مسائل کا سب سے بہترین حل تقوی. سورہ طلاق پڑھیے آپ. سورہ طلاق میں اللہ رب العزت نے تقوی پر اور متقی انسان کو تقوی اپنانے پر پانچ بشارتیں سنائی ہیں. جو آپ نے سورت کا نام ہی کیا سورت الطلاق، میاں بیوی کے مسائل، میاں بیوی کے درمیان جو پرابلم ہوتا ہے، میاں بیوی کے درمیان جو اختلاف ہوتے ہیں، اس صورت میں اللہ نے بار بار تقوی کی نصیحت کرتے ہوئے کہا جو تقوی کو اپنائیں گے اللہ ان کی زندگی کے مسائل کا حل پیدا کرے گا. اللہ نے پانچ وعدے کیے ہیں صورت الطلاق میں ہر متقی انسان سے. پہلا وعدہ کیا؟ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. اللہ اللہ، جو بھی اللہ کا تقوی اپنائے گا اللہ اسے ہر مشکل سے نکلنے کا راستہ دکھائے گا، ہر مشکل سے اللہ اسے نکالے گا، ایک نہ ایک دن نکالے گا. دوسری چیز کہا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، جو تقوی اپنائے گا اللہ اسے غیب سے رزق دے گا، غیب سے رزق دے گا، وہاں سے روزی آئے گی. وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ روزی یہاں سے بھی آئے گی. جو تقوی اپنائے گا اس کو اللہ وہاں سے روزی دے گا کہ اس کے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہ تھی. تیسرا وعدہ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، جو اللہ کا تقوی اپنائے گا اللہ اس کے معاملات کو آسان کر دے گا، ہر مشکل معاملے کو آسان کر دے گا. چوتھا وعدہ، پانچواں وعدہ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا، جو اللہ کا تقوی اپنائے گا اللہ اس کے گناہوں کو معاف کرے گا. اور پانچواں وعدہ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا، اور ایسے بندے کو اللہ اجر عظیم سے نوازے گا. تو دیکھو یہ پانچ چیزیں ہیں سورۃ الطلاق میں اللہ نے اپنے متقی بندوں سے ان پانچ باتوں کا وعدہ کیا. حضرات اللہ رب العالمین کی محبت کا حقدار بننا یہ بہت بندگی کا اعلیٰ مقام ہے، اور بندہ جن صفات کے ذریعے اللہ کی محبت کا حقدار بنتا ہے، اللہ کی نظروں میں محبوب بندہ بنتا ہے، اس میں صفت تقوی کا بڑا کردار ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں صحیح حدیث ہے مسلم شریف کی، ان اللہ تعالی يحب العبد التقي الغني الخفي، تین صفتیں جس بندے کے اندر ہوں اللہ کو اس بندے سے بڑا پیار ہوتا ہے، تین صفتیں جس بندے کے اندر ہو اللہ کو اس بندے سے بڑی محبت ہوتی ہے. کہاں کیا ہیں تین صفتیں؟ پہلا التقی، التقی متقی ہے، وہ متقی ہے، وہ پرہیزگار ہے، وہ اللہ سے ڈرنے والا ہے. وہ دوسری صفت الغنی، بے نیاز ہے، وہ لوگوں سے مانگتا نہیں ہے، وہ لوگوں کے ہاتھ میں جو مال و دولت ہے اسے رشک کی نگاہوں سے دیکھتا نہیں، وہ اللہ نے اسے جس حالت میں رکھا اس پہ خوش ہے اور مست ہے، کبھی وہ دوسروں کو للچائی بھی نظروں سے دیکھتا نہیں، متقی ہے. اور متقی ہونے کے ساتھ ساتھ شان بے نیازی ہے. اور تیسرا الخفی، گمنام ہے.
اپنے تقوی کا ڈھنڈورا نہیں پیٹتا، اپنے تقوی کا ڈھنڈورا نہیں پیٹتا، اپنے تقوی کا اعلان نہیں کرتا، اپنے تقوی کا دکھاوا نہیں کرتا، اپنے تقوی کی نمائش نہیں کرتا، گمنام ہے ایسا بندہ جس کے اندر یہ تین صفتیں ہوں اللہ کی محبت کا حقدار ہو جاتا ہے اور اللہ ایسے بندے سے بڑی محبت کرنے لگتا ہے. پتہ چلا تقوی اللہ کی محبت کی حاصل کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے. اور حضرات مقام ولایت، اللہ کا ولی، لوگوں نے ولی کا کچھ الگ ہی کانسیپٹ بنا رکھا ہے، ولی کا کچھ الگ ہی تصور بنا رکھا ہے. قرآن کہتا ہے ہر صاحب ایمان مقام ولایت کو پہنچ سکتا ہے، ہر صاحب ایمان مقام ولایت کو پہنچ سکتا ہے، ہر صاحب ایمان ولی بن سکتا ہے. شرط کیا ہے؟ اس کا عمل تقوی کے معیار کا ہو. تقوی آپ کو اللہ کے اولیاء کی صفوں میں شامل کرے گا، تقوی آپ کو اللہ کا ولی بنائے گا. چنانچہ اللہ نے کہا ولی بننے کے لیے لوگوں نے کیا کیا سب معیارات قائم کر رکھے ہیں، فلاں خاندان سے ہونا، فلاں کا پیالہ پینا، فلاں کے ہاتھ میں بیعت ہونا، کیا سلسلے، کیا نسبتیں لوگوں نے قائم کر رکھی ہیں. شریعت کیا کہتی ہے؟ قرآن کیا کہتا ہے؟ الا ان اولیاء اللہ، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وكانوا يتقون. کہا کہ اللہ کے جو بھی اولیاء ہیں، اللہ کے جو بھی ولی ہیں، نہ انہیں ڈرنے کی ضرورت ہے، نہ انہیں غم کرنے کی ضرورت ہے. یہ ولی کون ہے؟ یہ اولیاء کون ہے؟ کہا جس کے اندر بھی دو صفتیں ہوں، الذین آمنوا جو ایمان لائے ہوں، عقیدے کی دولت ہو، توحید کی دولت ہو، عقیدہ صحیح ہو اور معیار عمل تقوی کا ہو. الذین آمنوا وكانوا يتقون جو ایمان لاتے ہیں اور تقوی اختیار کرتے ہیں، تقوی اپناتے ہیں، یہ اللہ کے اولیاء ہیں. پتہ چلا صفت تقوی بندے کو ولایت کے مقام پہ فائز کرتی ہے اور بندے کا شمار اللہ کے اولیاء میں ہوتا ہے. پیارے نبی سے پوچھا گیا صلوات اللہ وسلامہ علیہ، ما اکثر ما يدخل الناس الجنہ، ما اکثر ما يدخل الناس الجنہ. پوچھا گیا اللہ کے نبی لوگوں کو سب سے زیادہ جنت میں لے جانے والا عمل کون سا ہے، کون سی نیکی سب سے زیادہ جنت الفردوس میں لے جاتی ہے؟ آپ نے کہا دو باتیں، تقوی اللہ وحسن الخلق، دو باتیں لوگوں کو سب سے زیادہ جنت کا حقدار بناتی ہیں. سب سے پہلی بات اللہ کا تقوی اور دوسری بات حسن الخلق، اچھے اخلاق. اللہ اکبر، جس کے پاس تقوی اور اچھے اخلاق ہو وہ جنت الفردوس میں بہت آسانی سے جائے گا اور بہت جلد جائے گا. تقوی اللہ و حسن الخلق. کل حشر کی عدالت میں جب پل صراط کا سفر درپیش ہوگا، پل صراط کا سفر درپیش ہوگا، پل صراط پر سے گزرنا ہوگا، بڑا مشکل سفر، بڑا کٹھن سفر. اللہ فرماتا ہے پل صراط کے اس سفر میں نجات کسے ملے گی؟ میرے متقی بندوں کو ملے گی. سورہ مریم میں اللہ نے کہا وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا. کہا کہ تم میں سے ہر شخص کو پل صراط سے گزرنا ہے، پل صراط کا سفر تم میں سے ہر شخص کو اس سفر کا سامنا کرنا ہے، پھر نجات کسے ملے گی اس سفر میں؟ ثم ننجی الذین اتقوا، پل صراط کے اس سفر میں ہم انہیں نجات دیں گے جو ہمارے متقی بندے ہوں گے، جو ہم سے ڈرنے والے ہوں گے. ونذر الظالمین فیہا جثیہ، اور ظالموں کو گھٹنوں کے بل گرا ہوا جہنم میں ہم ایسے چھوڑ دیں گے. ظالم پل صراط پر گزرتے ہوئے کٹ کٹ کر گریں گے جہنم میں، کیونکہ یہ پل جہنم پر قائم ہوگا اور متقی لوگ آسانی سے گزر جائیں گے. رب العالمین کہتا ہے کہ ثم ننجی الذین اتقوا، پھر ہم متقیوں کو وہاں نجات دیں گے. حضرات تقوی کی برکتیں اور تقوی کی بنیاد پر بندے کو جو اعزازات ملا کرتے ہیں وہ بہت ہیں. اس میں سے ایک اللہ رب العزت نے قرآن میں یہ بھی فرمایا حشر کے میدان میں جب دوست دوست کا دشمن ہوگا،
دوست دوست کا جانی دشمن ہوگا اور جب اولاد والدین سے بھاگ رہے اولاد والدین سے بھاگ رہی ہوگی شوہر بیوی سے بھاگ رہا ہوگا نفسی نفسی کا عالم ہوگا کوئی دوستی نہیں کوئی رشتہ داری نہیں کوئی تعلق نہیں تو کہا حشر کے میدان میں جہاں سارے رشتے ختم ہیں ساری نسبتیں ختم ہیں سارے تعلقات ختم ہیں حشر کے میدان کی اس نازک گھڑی میں بھی اگر کسی کا رشتہ قائم رہے گا کسی کی دوست قائم رہے گی کسی کا تعلق قائم رہے گا اللہ کے متقی بندوں کی دوستی قائم رہے گی اللہ کے متقی بندوں کا رشتہ قائم رہے گا اللہ کے متقی بندوں کے تعلقات قائم رہیں گے جو آپس میں ایک دوسرے سے تقوی کی بنیاد پہ محبت کرتے رہے جو آپس میں ایک دوسرے سے تقوی کی بنیاد پہ تعلق رکھتے رہے جو آپس میں ایک دوسرے سے تقوی کی بنیاد پر رشتہ جوڑتے رہے دنیا میں کہا یہ ایسا اٹوٹ رشتہ ہے کہ سورہ اسرافیل پہ بھی یہ رشتہ ٹوٹنے والا نہیں اللہ نے کہا الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین کہا کہ جگری دوست کا دشمن ہوگا اس دن اگر دوستی کسی کی قائم رہے گی تو صرف متقی انسانوں کی اور متقی بندوں کی قائم رہے گی آپ اپنے فرینڈ سرکل کا جائزہ لیجئے دوست کس کو بنایا ہے اور کس لیے بنایا ہے کسی کی دولت کی وجہ سے دوست بنایا ہوگا کسی کو بزنس پارٹنر ہونے کی وجہ سے زندگی میں جگہ دی ہوگی کوئی کسی کو پڑوسی ہونے کی وجہ سے آپ نے دوست بنایا ہوگا کسی کو اپنے تعلیمی سفر کا ساتھی ہونے کی وجہ سے دوست بنایا ہوگا اپنے فرینڈ سرکل میں اپنے دوست و احباب میں کچھ ایسے دوست ضرور رکھنا جن کو آپ نے چاہا ہو تقوی کی بنیاد پر جن کو آپ نے چاہا ہو توحید کی بنیاد پر جن کو آپ نے چاہا ہو اخلاق و کیریکٹر کی بنیاد پر جن کو آپ نے چاہا ان کے حسن کردار کی بنیاد پر جن کو آپ نے چاہا ہو محض اللہ کی خاطر چاہا ہو ایسے دوست بھی اپنے حلقے احباب میں رکھنا یہ دوست بہت کام آئیں گے بہت کام آئیں گے دنیا میں بھی کام آئیں گے آخرت میں بھی کام آئیں گے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَلَا يَأْكُلْ طَعَامَكَ إِلَّا تَقِي وَلَا يَأْكُلْ طَعَامَكَ إِلَّا تَقِي آپ نے فرمایا کوشش کرو جہاں تک ہو سکے کہ تمہارے دسترخان پہ بیٹھ کر کھانے والے مہمان متقی ہوں تمہارے دسترخان پر بیٹھ کر کھانے والے مہمان متقی ہو اللہ کے جو متقی بندے ہیں لگتا ہے ان کو دیکھنے سے واقعی اللہ سے ڈرنے والا ہے ان کی عبادتوں سے ان کی ریاضتوں سے ان کے معاملات سے ان کے لین دین سے لگتا ہے کہ یہ متقی ہے ایسے بندوں کو اپنے دسترخان پہ بلاؤ اور بٹھاؤ اور ایسے بندوں کو کھلاؤ صرف مفادات کی خاطر دنیاوی فائدے کی خاطر دعوتیں مت کرو لا یأکل طعامک الا تقی تمہارے دسترخان پہ بیٹھ کے مہمان بن کر کھائے تو اللہ کے متقی بندے کھائیں اور حضرات حشر کے میدان میں جہاں نفسی نفسی کا عالم ہوگا یہ تقوی والوں کو متقی بندوں کو کیا اعزازات ملیں گے اللہ کہتا ہے جب مجرموں کو گنہگاروں کو خاطیوں کو سیاہکاروں کو کھینچ کر گھسیٹ کر لے جایا جا رہا ہوگا وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا جس طرح سے چور ڈاکو زانی کو پولیس سٹیشن میں گھسیٹا جاتا ہے خطاکاروں گنہگاروں کو حشر کے میدان میں ویسے ہی کھینچا جا رہا ہوگا گھسیٹا جا رہا ہوگا پوری ذلت کے ساتھ جہنم کی طرف ان کو کھینچا جا رہا ہوگا ایسے میں اللہ کہتا ہے رہے میرے متقی بندے یوم نحشر المتقین الى الرحمن وفدا متقی بندوں کو تو ہم ایک وفد کی شکل میں وفد کسے بولتے ہیں وفد عام طور پر جو اصطلاح ہے کسی بہت ہی عالی مرتبت انسان کے پاس کسی اہم معاملے کو لے کر سوسائٹی کے جو نمائندہ افراد سیلیکٹڈ افراد جو جاتے ہیں سب سے پہلے جس کے پاس جا رہے ہیں وہ بڑی شخصیت اور پھر جس معاملے کو لے جا رہے ہیں بہت بڑا معاملہ اور تیسرے جانے والے پوری سوسائٹی اور کمیونٹی کے سیلیکٹڈ اور منتخب افراد اس کو بولتے ہیں وفد ہاں وفد کی شکل میں گئے اللہ جو ہے اپنے متقی بندوں کے لیے یہی لفظ وفد استعمال کرتے کہتا ہے یوم نحشر المتقین الى الرحمن وفدا حشر کے میدان میں ہم اپنے متقی بندوں کو وفد کی شکل میں اپنے پاس بلائیں گے اعزاز ہے
انعام ہے، اکرام ہے اور بہت عزت افزائی ہے ایک ایسے وقت میں جب گنہگار، خطاکار، سیاہکار یہ ذلت سے دوچار ہوں گے، اللہ کے متقی بندوں کو یہ انعامات ملیں گے. تقوی کے دو درجے ہیں، تقوی کے دو درجے ہیں بنیادی طور پر. قرآن مجید نے ایک کو سورہ تغابن میں بیان کیا اور ایک کو سورہ آل عمران میں بیان کیا. تقوی دو درجے کا ہوتا ہے. پہلا ہے اتقوا اللہ حق تقات، اور دوسرا ہے فاتقوا اللہ ما استطعتم. یہ دو درجے ہیں. اتقوا اللہ حق تقات، تقوی کا سب سے اعلیٰ درجہ اور پہلا درجہ کیا ہے؟ آیت تو ہم ہر خطبے میں سنتے ہیں، یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. یہ پہلا درجہ ہے. کیا مطلب؟ اے ایمان والو، اللہ سے ویسے ڈرو جیسے ڈرنے کا حق ہے. تقوی کے پورے پورے تقاضوں پر تم پورے پورے اترو، تقوی کے پورے پورے تقاضوں پر تم پورے پورے اترنا ہے تمہیں. یہ اتقوا اللہ حق تقاته ہے، یہ اللہ سے ڈرو جیسے کہ ڈرنے کا حق ہے. کہا جاتا ہے یہ آیت جب نازل ہوئی نا پریشان ہو گئے صحابہ، صحابہ پریشان ہو گئے. پریشانی کا سبب کیا تھا؟ پریشانی کا سبب یہ تھا، یہ آیت معمولی تقویٰ نہیں، تقویٰ کی آخری حد اور تقویٰ کا جو اعلیٰ معیار ہوتا ہے اس کو اپنانے کی تعلیم دے رہی ہے کہ اللہ سے ڈرنے کے جو تقاضے ہیں ان تقاضوں پر پورے پورے اترا کرو. صحابہ ڈر گئے، ہم سب بشر ہیں، ہم سب انسان ہیں، کہیں نہ کہیں ہم سے چوک ہو جاتی ہے، ہم سے کوتاہی ہو جاتی ہے. جب صحابہ یہ ڈر گئے، پریشان ہو گئے تو کہتے ہیں یہ آیت نازل ہوئی فاتقوا اللہ ما استطعتم، ہاں جہاں تک تمہارا بس چلے وہاں تک اللہ سے ڈرو، جہاں تک تمہاری استطاعت ہے اپنی استطاعت کے دائرے میں تو کم سے کم اللہ سے ڈرنا ہے. یہ دو درجے ہیں بھائیوں، یاد رکھو. ایک ہے اتقوا اللہ حق تقاتہ، زندگی کے بہت سارے موقعوں پر اور اکثر موقعوں پر کوشش اتقوا اللہ حق تقاتہ کہ تقوی کا جو اعلیٰ سے اعلیٰ معیار ہے اور تقوی کے جو آخری تقاضے ہیں وہ پورے کرنے کی کوشش کرنا. لیکن بہت سارے معاملات زندگی میں ہمارے اختیار سے باہر ہوتے ہیں، ہم کچھ نہیں کر پاتے ہیں. وہاں اتقوا اللہ ما استطعتم، ڈرو جتنا تمہارے بس میں ہے، تمہاری جتنی استطاعت. چھوٹی سی مثال، تصویر کا کیا حکم ہے شریعت کے نزدیک؟ شریعت کے نزدیک تصویر حرام ہے، شریعت کے نزدیک تصویر حرام ہے، وہ تو معلوم ہے، لعنتیں ہیں، وعید سنائی گئی ہے. اب اگر کوئی اسے لا کے یہاں فٹ کرے جب تصویر حرام ہے تو یہ جو نوٹ ہم رکھتے ہیں جیب میں رکھنا نوٹ حرام ہے، اگر کوئی یوں کہے تصویر حرام ہے اس وجہ سے نوٹ، نوٹ میں بھی تصویر ہے، فوٹو ہے، اس وجہ سے جیب میں رکھنا حرام ہے، کوئی یہ فتویٰ دے، یہ درست. یہاں فاتقوا اللہ ما استطعتم، یہ معاملہ ہماری استطاعت سے باہر کا ہے، ہمارے دائرے سے باہر کا ہے، یہ مجبوری ہے یہاں، سمجھ رہے ہیں؟ تو ایسی بات ہے کہ تقوی کے یہ دو درجے ہیں، اتقوا اللہ حق تقاتہ اور فاتقوا اللہ ما استطعتم. کوشش تو اتقوا اللہ حق تقاتہ کی ہونی چاہیے، اور جہاں معاملہ ہمارے اختیار سے باہر ہوتا ہے جتنا ہمارا اختیار ہے، جتنی ہماری استطاعت ہے، جتنا ہمارا بس ہے، وہاں تک تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم ڈرنے کی کوشش کریں. حضرات، تقویٰ ایک ایسی چیز ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے کہ یہ رب سے مانگ کر لینے کی چیز ہے، رب سے مانگ کر لینے کی چیز ہے. آپ نے فرمایا ہے کہ جب دعا کے لیے تمہارے ہاتھ اٹھیں تو اللہ سے جو دولت مانگنی ہے اس میں ایک دولت تقویٰ بھی ہے، اللہ سے تقویٰ مانگنا نہ بھولو. اسی لیے مسنون دعائیں جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آئی ہیں، مسنون دعاؤں میں دیکھیں گے آپ تقویٰ بہت مانگتے ہیں اللہ کے نبی. اللہم آتی نفسی تقویٰ وزکیہ انت خیر من زکاہ انت ولیہا و مولاہا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے، اللہم آتی نفسی تقویٰ، اے اللہ میرے نفس کو اس کا تقویٰ دے دے. وزکیہا انت خیر من زکاہا، اور اسے پاک کر دے، اور تجھ سے بہتر میرے نفس کو اور کون پاک کر سکتا ہے. انت ولیہا و مولاہا، میرے نفس کا ولی، مولا، دوست، نگہبان، محافظ تو ہی ہے. اور کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان الفاظ میں اللہ سے تقویٰ مانگا کرتے تھے، اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى،
اللہ میں تجھ سے ہدایت مانگتا ہوں، اللہ میں تجھ سے تقوی مانگتا ہوں، اللہ میں تجھ سے پاک دامنی مانگتا ہوں، اور اللہ میں تجھ سے بے نیازی مانگتا ہوں۔ یہ دعائیں بتاتی ہیں کہ جب بھی دعا کے لیے ہمارے ہاتھ اٹھیں رب العزت سے مانگنا چاہیے، اللہ اپنے فضل و کرم سے تو ہمیں اپنے متقی بندوں میں شامل فرما لے، اپنے اولیاء میں شامل فرما لے، یہ اللہ رب العزت سے مانگنا چاہیے۔ یہ گفتگو رہی، دوسری گفتگو تقوی کے تقاضوں کی ہے، وقت ختم ہو رہا ہے۔ رب العزت سے دعا ہے کہ رب العزت ہم سب کو، آپ سب کو تقوی کی عظیم صفت اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں، ہمارے سارے فیملی ممبرز کو متقی بنائے رب العالمین، اور اللہ ہمیں ان خوش نصیب بندوں میں شامل فرمائے جنہیں ان کے تقوی کے سبب اللہ اپنے فضل و کرم سے ایک وفد کی شکل میں حشر کی عدالت میں اعزاز بخشنے والا ہے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحکیم، انه تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، ورب حلیم۔